इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। यानी हमें दुनिया में भी मोहब्बत चाहिए, आपस की इत्तेफाक और प्यार चाहिए। एक मोहब्बत जो होती है वो इंसान की जरूरत होती है, एक दूसरे की केयर करना एक जरूरत होती है हर इंसान की। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जोड़े बनाए क्यों हैं? कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं वमिन आयातिही अन खलक़ लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजन लितस्कुनु इलैहा वजअल बैनकुम मवद्दतन व रहमा इन्न फी ज़ालिका लआयातिन लिक़ौमिन यतफक्करून। और उसकी निशानियों में से एक ये है कि उसने तुम्हारी ही जिन्स से तुम्हारे जोड़े पैदा किए या बीवियां पैदा की ताकि तुम उनके पास सुकून हासिल करो, और तुम्हारे दरमियान मोहब्बत और रहमत पैदा कर दी। गौर व फिक्र करने वालों के लिए इसमें कई निशानियां हैं। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने शादी का मकसद क्या रखा है? सुकून का हुसूल। और अगर शादी के बाद इंसान का पहला सुकून भी जाता रहे और सुकून ही लुट जाए और तकलीफ और परेशानी हर वक्त रहे तो उसने क्या पाया? तो शादी का मकसद ही बहुत हो गया। ठीक है, शादी के और भी कई मकासद हो सकते हैं, लेकिन सबसे बुनियादी और अव्वल मकसद अल्लाह ताला ने क्या रखा है इस रिश्ते के अंदर? एक दूसरे से सुकून, मवद्दत और रहमत। एक दूसरे से मोहब्बत भी करें और एक दूसरे पर रहम भी करें, एक दूसरे की केयर करें, एक दूसरे का ख्याल रखें, एक दूसरे की जरूरत को पहचाने। सिर्फ खुद गर्जी ना हो कि मेरी मर्जी, मेरा मकसद, मेरा मतलब और मैं जो चाहूँ सिर्फ वो हो मेरे पास। नहीं, ये भी देखना होगा कि दूसरा क्या चाहता है। और जिन कपल्स को ये समझ आ जाती है कि दूसरे की ख्वाहिश क्या है और वो दूसरे की ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश करते हैं, तो लाजमन दूसरा भी फिर उनकी ख्वाहिश पूरी करता है और एक खुशगवार जिंदगी वजूद में आती है। इसी तरह अल्लाह ताला ने सूरत अन-नहल में भी फरमाया वल्लाहु जअल लकुम मिन अनफुसिकुम अज़वाजा व जअल लकुम मिन अज़वाजिकुम बनीन व हफदा व रज़क़कुम मिन अत-तय्यिबात अफबिल बातिल युमिनून व बिनिअमतिल्लाहि हुम यकफुरून। और अल्लाह ने तुम्हारे लिए तुम्हारे नफ्सों से बीवियां पैदा की और तुम्हारे लिए तुम्हारी बीवियों से बेटे और पोते पैदा किए। यानी अल्लाह ने उनसे तुम्हें औलाद दी और उसने तुम्हें पाकीज़ा चीजों से रिज़्क अता किया। क्या फिर भी वो बातिल पर ईमान लाते हैं और अल्लाह की नेमत का इनकार करते हैं? यानी अल्लाह ताला की नेमतों की नाशुक्री करते हैं। तो याद रखिए कि घरों की इस्लाह का इन्हिसार अज़वाज की इस्लाह पर है, आपस के इत्तेफाक पर है, और औलाद की इस्लाह से पहले अज़वाज की इस्लाह की बात है। इब्न अल्लान कहते हैं कि ये दुआ यानी अज़वाज के बारे में शुरू होती है, क्योंकि अगर अज़वाज की इस्लाह हो तो औलाद की इस्लाह होती है। यानी शौहर या बीवी की इस्लाह हो जाए, वो एक दूसरे के लिए आंखों की ठंडक हो, तो औलाद खुद ब खुद आंखों की ठंडक होती चली जाएगी। और आंखों की ठंडक से मुराद ये नहीं है सिर्फ कि एक शौहर अपनी बीवी को ज्यादा खूबसूरत देखे या तंदुरुस्त देखे, बल्कि इस हाल में देखे कि वो अल्लाह की फरमाबरदार हो। क्योंकि एक हदीस में आता है कि दुनिया मता है और दुनिया की सबसे बेहतरीन मता नेक बीवी है। यानी दुनिया में जितनी भी नेमतें हैं उनमें से सबसे बड़ी नेमत एक मर्द के लिए क्या है? एक नेक बीवी है, एक अच्छी बीवी है। और नेकी सिर्फ नमाज रोजे का नाम नहीं होती, नेकी अच्छे अखलाक का नाम होती है। एक और हदीस में आता है ना कि जब एक औरत 5 वक्त की नमाज पढ़े, रमजान के रोजे रखे और अपने शौहर की इताअत करे, जब वो उसको देखे, उसको खुश कर दे, तो वो जन्नत के जिस दरवाजे से चाहे दाखिल हो जाए। यानी इस ताल्लुक की बेहतरी और खूबसूरती का इतना ज्यादा एहतमाम किया गया है। और फिर आप देखें कि मुत्तकीन का इमाम बनने के लिए इंसान को पहले घर में अच्छा इमाम बनने की जरूरत। यानी घर से बाहर आप उसी सूरत में अच्छे इमाम बन सकते हैं जब आप घर के अंदर खूबसूरती लाते हैं और उसके लिए कोशिश भी करते हैं। देखिए, कुछ रिश्ते हमें अल्लाह की तरफ से बने बनाए मिल जाते हैं, जैसे माँ बाप का रिश्ता है। माँ बाप से आपको अनकंडीशनल लव मिलता है। आप अच्छा करें, आप बुरा करें, आप उनको खुश करें, आप उनको सताएं, आप उनके करीब हो, आप उनसे दूर हो, वो आपसे मोहब्बत करते ही रहेंगे। आप जिंदा हो, आप मर जाएं, हर सूरत में मोहब्बत करते हैं। आपने देखा उन माओं को जिनका कोई बच्चा फौत हो जाए तो वो जिंदा को भूल गए, उसी को याद करती रहती है जो चला गया है। करीब हो तब भी मोहब्बत करते हैं, दूर हो तब भी मोहब्बत करते हैं। माँ बाप की मोहब्बत अनकंडीशनल है, लेकिन अज़वाज की मोहब्बत कंडीशनल होती है। अगर आप अच्छे अखलाक का मुजाहरा करेंगे, अच्छे इंसान बनकर रहेंगे, तो आपकी मोहब्बत बढ़ती जाएगी। लेकिन अगर आप अपने अखलाक को खो देंगे तो फिर उस मोहब्बत में कमी आनी शुरू हो जाएगी। तो कुछ रिश्ते बने बनाए होते हैं और कुछ को बनाना पड़ता है, उनकी मेंटेनेंस करनी पड़ती है। याद रखिए, शादी जो है ये अंबिया का तरीका है, नेक लोगों का तरीका है, हमारे दीन का शार है। निकाह जो है वो निस्फ ईमान है।
یعنی ہمارے دین میں کرسچینٹی کی طرح یہ نہیں ہے کہ آپ شادی نہیں کریں، آپ نن بن جائیں، آپ فقیر بن جائیں اور آپ زیادہ نیک ہیں. نہیں، آپ شادی کر کے زیادہ نیکی کما سکتے ہیں. یعنی اسلام جو ہے وہ فطری ضروریات کو مد نظر رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً آپ سے پہلے بھی ہم نے کئی رسولوں کو بھیجا اور ہم نے ان کے لیے بیویاں اور اولاد بنائی. یعنی پیغمبر بھی بیویوں والے اور اولادوں والے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے، بس جو میری سنت پر عمل نہیں کرتا وہ مجھ سے نہیں. تم لوگ شادی کیا کرو. یعنی شادی کرنا بھی ایک نیکی کا کام ہے، عبادت ہے، کیونکہ میں تمہاری تعداد کی بنا پر سابقہ امتوں سے کثرت تعداد میں مقابلہ کروں گا. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ شادی نہ کرنے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے منہ موڑنے والا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ وہ 3 صحابہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایبسنس میں حضرت عائشہ کے پاس پوچھنے گئے تھے کہ آپ کے اعمال کیا ہیں، تو جب انہوں نے بتایا تو ان کا وہ تو اللہ کے نبی ہیں، تو اس لیے ایک نے کہا میں کبھی گوشت نہیں کھاؤں گا، دوسرے نے کہا میں کبھی رات کو نہیں سوؤں گا، تیسرے نے کہا میں کبھی شادی نہیں کروں گا. تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ باتیں پتہ چلی تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی اور فرمایا ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے جنہوں نے ایسی اور ایسی باتیں کہی ہیں. میں رات میں نوافل بھی پڑھتا ہوں، سوتا بھی ہوں، نفلی روزہ رکھتا ہوں اور چھوڑ بھی دیتا ہوں، نکاح بھی کرتا ہوں، بس جو شخص میرے طریقے سے منہ موڑے گا وہ مجھ سے نہیں. یعنی وہ میری امت میں سے نہیں ہے جو میرے اس طریقے کو پسند نہ کرے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے خود نکاح کی رغبت دلائی ہے. وَأَنكِحُوا الْأَيَامَ مِنكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، اور اپنے میں سے بے نکاح مردوں اور عورتوں کا نکاح کر دو، اور اپنے غلاموں اور اپنی لونڈیوں میں سے جو نیک ہیں ان کا بھی. نکاح میں دیر کیوں کرتے ہیں عام طور پر؟ کہ ابھی بچے کچھ کماتے نہیں ہیں. فرمایا اگر وہ محتاج ہوں گے اللہ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے گا، اور اللہ وسعت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے. اور پھر شادی ویسے بھی آپ دیکھیں نگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے، شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے، نصف دین مکمل کرنے کا ذریعہ ہے. حدیث میں آتا ہے جب کوئی شخص نکاح کر لیتا ہے تو اپنا آدھا دین مکمل کر لیتا ہے. لہذا چاہیے کہ باقی آدھے دین کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے. پھر آپ دیکھیے کہ صرف دنیا میں نہیں، آخرت میں جنت میں بھی پاکیزہ جوڑے ہوں گے. وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، پاکیزہ بیویاں ہوں گی. اہل جنت سے کہا جائے گا ادخلوا الجنت انتم وازواجکم تحبرون، تم اور تمہاری بیویاں جنت میں داخل ہو جاؤ، تم خوش رکھے جاؤ گے. فرشتے اہل ایمان اور ان کی بیویوں اور بچوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم انك انت العزيز الحكيم. اے ہمارے رب، اور انہیں ہمیشگی کے باغات میں داخل کر جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا تھا، اور ان کے آباء و اجداد اور ان کی بیویوں اور ان کی اولادوں میں سے جو نیک ہوئے ان کو بھی جنت میں داخل کر. یعنی یہ فرشتے اہل ایمان کے لیے دعا کرتے ہیں. اور جنت میں کوئی بھی کمارا نہیں ہوگا. یعنی جن لوگوں کی دنیا میں شادی نہیں ہوئی ان کو بھی اللہ تعالیٰ جوڑے عطا کرے گا، اور جن کے شوہر پہلے فوت ہو گئے یا بیوی فوت ہو گئی، یا ایک نیک تھا اور ایک جنت میں نہیں گیا دوسرا جہنم میں چلا گیا، تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ وہاں جوڑے عطا کرے گا. اور کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ جو تنہائی کا شکار ہو، آئسولیشن کا شکار ہو، کیونکہ انسان کی زندگی میں اگر کمپینین ہوتا ہے تو انسان کے لیے سکون کا باعث ہوتا ہے. اور خاص طور پر اگر نیک بیوی ہو. قرآن مجید میں آتا ہے فالصالحات قانتات، نیک عورتیں وہ ہیں جو شوہروں کی فرما بردار ہوں، ان کی بات ماننے والی ہوں، اور ان کی عدم موجودگی میں اللہ کی حفاظت میں ان کے حقوق کی حفاظت کرنے والی، یعنی اپنی جان اور مال کی حفاظت کریں جب شوہر نہ بھی موجود ہوں. پھر ہمیں یہ کہا گیا کہ پاک دامن عورت سے شادی کی جائے. اور عورت سے شادی کا معیار کیا رکھا گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت سے 4 چیزوں کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے، اس کے مال و دولت کی وجہ سے، یا اس کے حسب نسب کی وجہ سے، یا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، یا اس کی دینداری کی وجہ سے. تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں، دیندار عورت سے شادی کر کے کامیابی حاصل کرو. کیونکہ اگر دین والی تمہارے گھر میں آئے گی تو وہ اللہ سے ڈرنے والی ہوگی، اس کا اخلاق اچھا ہوگا، اس کے اندر بگاڑ نہیں ہوگا، تمہیں اس کو بار بار نماز کی پابندی کے لیے نہیں کہنا پڑے گا، اس کو نیکی کی طرف لانے کے لیے بہت ایفرٹ نہیں کرنی پڑے گی. اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک ماں کے اوپر انحصار ہوتا ہے کہ بچوں کی کیا تربیت کرتی ہے، کیونکہ تربیت اولاد باپ کا حصہ کم ہوتا ہے، ماں کا حصہ زیادہ ہوتا ہے. اگر ایک بچہ اپنی ماں کو نیک دیکھتا ہے تو اس کے اندر ایک نیکی کی محبت پیدا ہوتی ہے. تو بہرحال یہ رشتے جو ہیں ان کے لیے دعا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انتخاب بھی اچھا ہو، اور پھر ان کو بنانے کے لیے کوشش بھی رہے. اللہ تعالیٰ مردوں کو حکم دیتے ہیں وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، عورتوں کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو، یعنی ان کے حقوق ادا کرو، اور ایک دوسرے سے محبت کرنا جو ہے یہ بھی دین کا حصہ ہے. عقبہ بن عامر کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا
کہ اسلام میں جائز لہو میں 3 چیزیں آتی ہیں: انسان کا اپنی بیوی کے ساتھ دل لگی میں مصروف ہونا، ہنسی مذاق کرنا، اپنے گھوڑے کی دیکھ بھال کرنا یعنی اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا، اور تیر اندازی کرنا۔